بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوسرا عشرہ، عشرہ مغفرت شروع ہو چکا ہے. اللہ رب العالمین جل وعلا اس کی تمام برکتیں ہمیں عطا فرمائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک میں اللہ رب العالمین کی بے بہا اور لا متناہی رحمتوں کے نزول اور اس کی بارش کی تعبیر تین صورتوں میں فرمائی کہ اس کا پہلا عشرہ رحمت ہے، دوسرا عشرہ مغفرت ہے، تیسرا عشرہ جہنم سے آزادی کا. مغفرت کے عشرے سے مراد یہ کہ اللہ رب العالمین جل وعلا کی رحمت اس کمال کے ساتھ برستی ہے کہ بندے کو وہ رحمت جو ہے وہ اپنے اندر سمو لیتی ہے اور پورے ڈھانپ لیتی ہے. عربی زبان کے اندر بھی مغفرت کا معنی، غفرہ کا معنی کسی چیز کو اس طرح لپیٹ دینا ہے اور چھپا دینا ہے کہ نہ اس کے اندر کا چیز باہر ظاہر ہو اور نہ باہر کی کوئی تکلیف دہ چیز اندر اس کو اذیت پہنچا سکے. قرآن کریم فرقان حمید نے ذکر کیا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ، کہ اللہ رب العالمین جل وعلا سے مغفرت لینے کے لیے جلدی کرو اور دوڑو. وہ جنت عرضها السماوات والارض، اللہ رب العالمین کی مغفرت کیا ہے؟ وہ جنت کی صورت میں ہے اور اس کی چوڑائی جو ہے وہ زمین و آسمان کے برابر ہے. حضرت سرکار مولا مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب کسی نے پوچھا تو آپ نے اس آیت کریمہ کو پڑھ کے فرمایا کہ جنت کی آپ لمبائی دیکھیے کہ جب اس کی چوڑائی جو ہے وہ آسمانوں کے برابر ہے تو اس کی لمبائی کتنی ہو. اور اللہ کی رحمت مومنین پر سرکار کی شفاعت کے ذریعے ایسے برسے گی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب لوگ جنت میں جائیں گے تو جنت میں داخل ہوتے وقت ان کے کاندھے ایک دوسرے سے چھل رہے ہوں گے. یعنی اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو اس طرح ان کی مغفرت فرمائے گا. لیکن مغفرت اس کی ہوگی جو اللہ رب العالمین جل وعلا کو یاد رکھے، موت کو یاد رکھے، اس سے ملاقات کا شوق ہو اور آخرت میں اس کے دیدار کا شوق ہو. اس لیے اللہ نے فرمایا ولیمن خاف مقام ربہ جنتان، جو ہمارے حضور کھڑے ہونے، یعنی مراد یہ کہ جو ہماری ملاقات اور ہماری نعمتوں کا جو اس نے حق ادا نہیں کیا اس پر وہ شرم و حیا کے ساتھ ہمارے آگے کھڑے ہونے سے شرما گیا. فرمایا کہ ہم ہر ایک کو ایک نیکی دیں گے اور اس بیدار شخص کو جو ہمیں یاد رکھتا رہا ہے اس کوتاہی کے باوجود ہم اسے دو جنتیں عطا فرمائیں گے. تو یہ مغفرت کا مہینہ ہے. ہمیں چاہیے کہ شریعت مطہرہ کے تمام احکام پر ہم پابند رہیں اور پابندی کے ساتھ اللہ رب العالمین جل وعلا سے امید خیر کو طلب کریں. زندگی ہماری بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہی ہے، ہمیں یہ نہیں پتا کہ آگے کا لمحہ ہماری عمر میں کتنا ہے. تو ہم شیطان کے بہکاوے میں اور نفس کے بہکاوے میں آنے کی بجائے اللہ سے کثرت سے استغفار کریں. قبر بڑی تنگ جگہ ہے، اس کو وسیع کرنے والی چیز اللہ کی رحمت ہے، اور میدان حشر بڑی سخت جگہ ہے اور اسے نرم اور آسان کرنے والی چیز اللہ کا احسان ہے. رب کو یاد رکھیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کریں اور حضور کی نسبتوں کا احترام کریں. اللہ میری اور آپ کی مغفرت فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.